شهادم کن لاته این شافون شیار دل یکانه سبحان الله سبحان الله بخورنه جلال قرآن آدم دا کیسه مجھے سمجھتا جلال نور داری کیسه نور دبینم دبینم لوت دائی کیسه مجھے سمجھتا لیکن آج تو سی قرآن کو یا اللہ کو علی دا جلال دا کرے علی دا گھر والی دا جلال دا کرے اے علی جی کون ہی کا جلہ تک کرے جری 40 سال قرآن بولے نہیں رہی توجہ فرمائے تو بڑے نواز کا ہے یا علی میں تک کتا بولا تیری شاہ تیل کے پنی جانے سوائے بولو تو زنا دے باقی ہر شاہ جاؤں میں جا سمجھ با وقت جان دے میں مٹی جان دے پہاڑ جان دے ہر ہر شاہ جان دے حتیٰ کہ جبریل جی ہاں آسمان درمیان تو کنجے جس کو بہی ہے آنکھ میں علی کو مقام یہ وانا ہے بڑا ہے کو کنجے علی جال کر سکانے بڑا کون اللہ قرآن کو نو پوچھ قرآن کو نو پوچھ انجیل کو نو پوچھ میں کیا سمجھتا آدم کو ملا تو عیسیٰ کو نو کی کو نو پوچھ محمد کو نو پوچھ علی کو نو پوچھ سارے بھی آواز ہوں گے او اللہ جو ہر پیدا پیدا کرنے والا ہر شاہ کو زندہ رکھنے والا ہر شاید سہارا ان کی ذات ہے اللہ سہارا کہیں تو کہتا اللہ لا الہ الا ہو معبود ہو الحی القیوم دانی زندگی زمانے کے القیوم کہیں گے آسرے کریں کہ ہر شاید یہ سہارے کے یا تاخذ ہوں اس کے نہ تم ملا نہ ہو یا تو کلی پاکے جو ہوں کلی پاکے نہیں تو کلی پاکے قرآن کے حدیث کا تعلق ہے لغویات کا نہیں جھوٹ مارنے والی ایک جھوٹ 70,000 گنا کے برابر ہے یہ کسی جو ہوں گا سارے جھوٹ کے بنے میں غلط کیا نہ کہتے ہیں کیا خبر ہے سنتے تو کہیں گے کہ سنتے کیا کی ریا سے یہ جا سمجھے گا یہ رہا ہوں گا شاگرد
نبی دے مرن دے وقت ہزار بار علم دا سکھن والے تو کچھ آمان دے کارے دے تو تو قرآن دے سنا ہے تو رات سنا یہ انجیل دے سنا ہے سب نہ سنا ہے تو سب یہ کیا نہیں جانتا سب کیا ہے پڑھے واقعے دے سامنے ابو تب نے کھائی کتیا تھا پوتر ابو جہل ابو جہل کیوں دے سامنے کیا کرے وہ تو دشمن ہے وہ کہہ دے گے جہلو کرے لیکن یہ دے سامنے کیا اجنا آئے علی کو کافی تو ہوا ہے جب تک اللہ کو پیارا نہ ہوئے نہ امام بن سکے نہ نبی سبحان اللہ سبحان اللہ اللہ نے سمجھا داڑھی چھپی ہو جا بھی کہنا ہے ابو لہب بھی کہنا ہے میرے سمجھا لیکن داڑھی چھپی والے بے ایمان نہیں ہو دے بے ایمان نہیں جائے ہر کھا گئے سبحان اللہ سنگے کم جان دے سبحان اللہ ایک اور ہے کہ محمد کو کون پورا جان دے بچہ کہے یہ تو مانتا بچے نے دید تو کہیے محمد ہو گیا علیہ السلام علیکہ یا رسول اللہ یا محمد ابن عبداللہ فاطر تو مہینے کا بچہ ہے تو سلام کیا کریں گے کہ کیا کہا گئے اے اللہ دے رسول اے محمد پتر عبداللہ اللہ حضرت فرماتے ہیں کہ کیوں پتہ ہے کہ رسول اللہ یہاں کہ محمد ہاں عبداللہ دا پتر تو حکم میں کو اللہ جس کے یا جرا پھر اس پر کموں کو تو لحظہ پر پہلے زمین میں کو ہو دو سبحان اللہ نام لگا تھا کہ دیکھو حکم اللہ دس تیرا روح الامین جو کو اس کے کون روح الامین وہ جبرین جرا اوپر وہ تعالی کی خدمت کرتا ہے اچھا ہے ہے پریا میرے ہاتھ سے دعا کر کیا بات کرے یار میں تیرے نوکر ہوں جو تیری تیری خدمت کرے گا سبحان اللہ مجھے سمجھ جا حضرت دعا کیجئے حضرت اٹھیں شاہ کا شاہ کا ہے ہم تھوڑا نا شاہ کا دے دنیا کو جو کہنے کا سمجھ جاتا کہ ماں کمینی کو بہت مرزا نہ مرائے گندے مرزا کو نہ آئے یہ عقیدے کے کھڑے ہی عقیدہ پر سے پکتا ہے تکلیف لمبی ہے حکیم خاطر مجھ کے مر ہی نہیں رہ لیں گے بدھان میں جنگ کیا کریں گے صاحب ہے کہ بھائی تو رسول جا دے علی کے نال بہت رکھ دے منافق تو پھر کہنے سے ایسا صحابہ کو کچھ نہیں سکھا دے تم سن رہے ہیں صحابہ کون ہے میرا محمد کا غلام سارا سرکار میرا محمد کا غلام نہیں سارا کچھ نہیں رام کا کیا فائدہ تم کیا کہ کیا کر سیرت بیان کریں جو ہیں قرآن کے لفظ خذ العفو وامر بالعرف وعرض عن الجاهلين خذ العفو معاف کرنے کو مضبوط پکڑے ہمیں کام کا حکم کر وعرض عن الجاہلین جہل جو کرے ہم کے ذریعے بکواس کرے انہوں نے موت کرتے یہ اخلاق سکھا کے محمد کو اس کے کیا دینی نے کہا لا علا خلق عظیم تو خلق عظیم بنا لے
جلد خبر غنينا في ساعة القامة القاوة ودرقنا على المقود كاشا مول كارمي جريقنا على المقود كارمي جريقنا على المقود كارمي حاجة روايكا جريقنا على المقود كارمي بھالي بھالي مفرد کر جلد كل حاجة انا جلد روزي هو اور بھی جاتی ہوئے ما شاء الله دنیا جو سے پہلے دیکھے تھے کہا پہاڑ کالا لمبا اچھا ਸਮਝਦਾ ਕਿ ਲਾਈਏ ਜੇ ਮੱਦ ਗੋਈ ਉੱਠਦੀ ਹੈ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਜੋ ਫਰਮਾਈਏ ਨੇ ਕਹਿੰਦੇ ਸਨ
اچھا اور تکبر چھوڑ دے وے اے حرص چھوڑ دے اے حسد چھوڑ دے ایمان آپس میں یہ کام ہوتی ہے میں سمجھتا وہ فتنے کے رام کتنی اہمیت رہے پر تیر نہیں پاتے تھے میں بھائی مہمان زینب تو اس لحاظ سے زیادہ پریشان ہے یہ ظالم سارے کٹے جو ہیں حسین کو یہ رکھن کا علی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائے اکیل وہ نسب نہ میں جان دی کو نسب غیر وہ ہون میں شادی کراں تو نے تو خدا نے کو پتر دے سی کہ وہ پتر میں حسین کو قربان کر دے جناب اپیل آ کے عرض کیجیے ام البنین جناب شادی کرو حضرت خیش کی تھی ام البنین کو کے دوران والی حضرت کو سن بیٹھا شادی ہو گئی نکاح ہو گیا بی بی ام البنین کو جو گھنان لالی کے دروازے کے لیے لیکن آ کے تو خود کو تم میں کیا سمجھتا تو خود کو تم کے اندر داخل تھے حسنائن کو کی تقریب ہے شہزادوں کے ارد گرد طواف کی دس طواف کا چاہیے شہزادے میں کل ماں بن کے نہیں میں کل کلیل بن کے آئی ہوں میں کل خدمت کرتے اللہ اکبر عباس کے مجن نے اطلاع دیتی ہیں یا حضرت بڑے سونا پتر سونے ہاتھ کے والا عباس کی عادت آئی چکا حسین دیکھا ہو گیا کھڑا رہوں گا کنجا کر کھڑا ہے جس کی سجا کھڑا ہے جس کی سجا حضرت فرمائے عباس یہ گھرا کیوں نہ کرے گا آج اسے کیوں کی طرف گھرا کر رہا ہوں میری ماں تیری ماں کی کون ہے میں تیرے کو کیوں گھرا کر ہر معاملے حسین دیا کیا میرا حکم ہو چکا میں نہ کروں یہ میں کو بھی پیسنا ظالم آرام نہیں دے کریں گے حضری جی کی آلو کا کہنا تھا وہ
کیا کر لے پوس نہ کیا کھلا دیو کیا کیا زندہ ہو تم کیا سال مر رہے ہو ہے اب بات میں دا سنی ہے نا ہے میں تھوڑا کر رہا ہوں ارے مولا میں کیا نہیں رہ سکتا تو کبالا بھی تکلیف ہوتا تو کیا کیا سکتا تو کچھ جائے کروں میں میدان جنگ حضرت میدان جنگ اس دن ظالموں کو نصیحت کی تھی نا لیکن کہیں نصیحت کی عمل نہیں کیتا ایک ملعون تھے تلوار کج کے جو حملہ کرا علی کے قتل کے سر جو یا حضرت بازر کی شجاعت ظاہر کر کے تلوار جو ماری اس نے سر ملعون کا کہاں کہاں پر مارو حملہ کی تھی سجے پاس میں کھجے پاس میں یہ سیر کے حملے کے جدر بھاجے ہیں نن آئیے بھاجے ہیں لیکن جناب عباس کی گھرا جو تو قربانی ہوئی گھریا گھرا دیکھنا ہے کہ یہ نشک کو بھری ہس کر یہ میرا تک یہ جب پانی کیا دکھی ہو یہ کیا جو گیا ہوئی سے ہاں یہ گھرا حسین کی آتا ہوئے تو بہت آئی اللہ کرا جو مجھے پانی دی گیا حسین نے خوش کیا حسین نے خوش کیا مگر گوارا کہنا بلا جو ہلے والمی آکے دے اے مسکر خانے رے چکائی برسانی خیر کانی کچھ میر مارن والے ہم کیا رہا کچھ اچھر مارن والے ہم کچھ یہ دے مارن والے ہم کچھ تلوار مارن والے ہم تو علی دے حملے کریں نام دے ظالم کو سکیں نام دے سکیں نام دے یا کہیں مدعون نے پچھو آ کے لکھ کے حملہ جو کیتے نے سجدے نہ کبھی حضرت کھجی باندھ رہے تلوار کو پکڑی یہ ظالم لوگ کے کھجی باندھے ہمیں آتی تھے اور تو کیا ہے علی مولا بیا ہے کوئی کرم تھی کرم تھی مانے بات حضرت تلوار کو منہ رکھتا ہے منہ چاہتی کرے یہ کہیں ظالم یہ جو گرز سر اس مارے جو سر کھجی تو علید عظیم کو زمین کیا ہے یا بھائی میرے پاس توجہ کری رب کے روکے ہی مٹی کو پوجے مٹی کو پوجا آئیے مولا تم آئی میرے سر پہ میرا سر بوجھے سے رکھی مٹی پوجی کچھ لحاظ کے بعد تیرا سر نہ کہیں گوڑے پہ رکھنے نہ تیرے روک رہے نہ تو کہیں مٹی کو پوجی اگر میں بات بھی گئی میرے کی طرح کہ میرا میرے ساتھ سے بھی دکھے اللہ اکبر اللہ جلالہ ہوا مولا ربنا اننا سمعنا منادیا ينادي للإيمان رب ربكم فآمنا